अस्सलामुअलैकुम, मैं हूं सायरा मसूद और आप देख रहे हैं सलीम बुखारी शो। आई होप यू ऑल आर डूइंग वेल। अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप चारों शाने चित नजर आ रहे हैं और बहुत सारी मीडिया एजेंसीज की जानिब से ये खबरें आ रही हैं कि डोनाल्ड ट्रंप अब बगैर किसी न्यूक्लियर डील के सिर्फ हॉर्मुज खुलने पर ही ईरान जंग खत्म करने के लिए तैयार हो चुके हैं। इंटरनेशनल एक्सपर्ट्स का भी ओपिनियन है कि डोनाल्ड ट्रंप अब दुम दबाकर इस जंग से भागने के लिए मुकम्मल तौर पर तैयार हैं। ऑल ही नीड्स इज जस्ट वन लिटिल फेस सेविंग। अब वो फेस सेविंग ईरान देने पर आमादा नहीं है और स्ट्रेट ऑफ हॉर्मुज खोलने के लिए भी 6 सख्त शराइत ईरान की जानिब से रख दी गई हैं। ये शराइत अमेरिका कबूल करेगा या नहीं, इस पर सलीम बुखारी साहब का तज्जिया लेंगे। प्रोग्राम के दूसरे सेगमेंट में हम बात करेंगे पाकिस्तान, सऊदी अरब और तुर्की के दरमियान एक दिफाई मुआहिदा जो है वो तय पाया है। मक्का डिफेंस एग्रीमेंट उसका नाम है और इस मुआहिदे की इम्प्लीकेशंस मिडल ईस्ट के लिए, साउथ एशिया के लिए और फिर अल्टीमेटली पूरी दुनिया के लिए क्या होंगी, इस पर बात करेंगे। एंड लास्ट बट नॉट द लीस्ट, पीटीआई एक दफ़ा फिर से बानी की रिहाई के लिए प्रेशर बिल्ड करती दिखाई दे रही है। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा सुहेल अफरीदी की जानिब से ये कहा जा रहा है कि अगर बानी से मुलाकात ना करवाई गई तो जुम्मेरात के दिन मुल्क का हर चौक डी चौक बना दिया जाएगा। क्या पीटीआई इनफ प्रेशर बिल्ड कर सकेगी कि बानी से मुलाकात या अल्टीमेटली उनकी रिहाई जो है वो मुमकिन हो सके? इन तमाम मामलात पर एक डिटेल डिस्कशन के लिए बढ़ते हैं सलीम बुखारी साहब की जानिब। सर, कैसे हैं आप? जी वालेकुम सलाम सायरा, आप कैसी हो? मैं बिल्कुल ठीक ठाक हूँ। बुखारी साहब, आपकी सारी प्रेडिक्शंस ठीक होती दिखाई दे रही हैं। आपने जंग के आगाज से ही कहा था कि डोनाल्ड ट्रंप कोई मकसद अपना जो है वो हासिल नहीं कर पाएगा इस जंग के अंदर और अल्टीमेटली जितना प्रोलॉन्ग करेगा इस जंग को उतना मजीद अमेरिका को सरेंडर करना पड़ेगा। और अब तो बात यहाँ तक आ गई है, वो इतने तंग दिखाई दे रहे हैं कि वो सिर्फ हॉर्मुज खुलने पर ये जंग से निकलने के लिए तैयार हो गए हैं। मेरे ख्याल से आपने काफी हद तक समिंग अप कर दी है जो सूरत हाल है वहाँ। थोड़ी सी उसकी डिटेल जो है वो मैं अपने नाज़रीन के साथ शेयर करना चाहता हूँ। बिल्कुल ठीक है कि हम अपने प्रोग्रामों में ये बात एक से ज़्यादा मरतबा कह चुके हैं कि ये जंग जितनी तवालत पकड़ेगी उतना ही अमेरिका के लिए पेचीदगियाँ और मुश्किलात बढ़ती जाएंगी। आज जिस सूरत हाल को हम देख रहे हैं, एक तो मेरा दिल चाहता है कि ट्रंप को फ़ोन करके कहूँ कि आप ही अपनी अदाओं पर ज़रा गौर करें। हम अगर अर्ज़ करेंगे तो शिकायत होगी। हमने तो बहुत पहले मशवरा दिया था कि भाई ये जंग आप नहीं जीत सकते हैं, इतनी दूर से बैठ के आप लड़ नहीं सकते हैं। ईरान छोटी सी कौम नहीं है जिसके साथ आप लिबनान जैसा या शाम जैसा सलूक कर लें। बहुत बड़ा इलाका है, बहुत बड़ी कौम है और वो उन्होंने अपनी हिम्मत और अपनी शुजाअत और अपनी जवां मर्दी के साथ ये साबित कर दिया है कि इस मॉडर्न वॉरफेयर के दौर में भी अगर कौम में इत्तेहाद हो, अगर कौम में रिजॉल्व हो, अगर कौम में अज़्म हो तो दुनिया की बड़ी से बड़ी ताकत उसका बाल बिका नहीं कर सकती। मैं बड़े फख्र से ये कहना चाहता हूँ कि ईरान ने पूरी दुनिया की छोटी जो अक़वाम है उनके लिए एक ऐसी मिसाल कायम कर दी है कि कोई भी अब किसी को ना बुली कर सकता है और ना ही किसी की हाकमियत और किसी की खुद मुख्तारी को चैलेंज कर सकता है। इस वक्त जो मंजरनामा हमारे सामने है, वॉल स्ट्रीट जर्नल जो है ये एक अमरीकी अखबार है और इसके बारे में, इसकी क्रेडिबिलिटी के बारे में मेरे नहीं ख्याल कि कहीं सवाल उठाया जा सकता है। वो ये कह रहे हैं और ये इतनी खौफनाक बात है, जो रट ट्रंप ने, उसके हवारियों ने, उसकी जंग मशीनरी ने, उसके सेंटेकॉम ने, उसके पेंटागन ने, उसके वाइट हाउस ने जारी रखी हुई थी कि हम न्यूक्लियर तहस नहस कर देंगे, हम अपनी शराइत पर जंग को बंद करेंगे, वो सारा कुछ धरे का धरा रह गया है। वॉल स्ट्रीट जर्नल की रिपोर्ट कहती है कि ट्रंप अब जौहरी मुआहदे के बगैर भी जंग खत्म करने के लिए तैयार हैं। आई थिंक इट्स ए डिक्लेरेशन दैट अमेरिका हैज लॉस्ट दिस वॉर। कोई मुझे तो इबाम नहीं है, जिनको इबाम है वो भी दूर हो जाएगा जल्द, क्योंकि अब अमेरिका वहां से भागना चाह रहा है, वहां से जान छुड़ाना चाह रहा है। क्यों? इसलिए कि एक तो इसकी कॉस्ट जंग की इतनी एनॉर्मस है कि मजीद उनको फंडिंग के लिए सेनेट में, कांग्रेस में मुश्किलात पेश आ रही हैं। ये सब कुछ भी वहाँ अमेरिकन मीडिया ने रिपोर्ट किया है और हमने खुली आंखों देखा और कानों से सुना है। एक तरफ तो ये सूरत है, दूसरी तरफ ये है कि अब ट्रंप इस लेवल पर आ गए हैं कि वो ये कहते हैं कि अगर ईरान आबनाए हुर्मुज़ खोल दे तो मैं जंग बंद करने के लिए तैयार हूँ। आई थिंक दिस इज ए सेकंड डिक्लेरेशन ऑफ डिफीट। बिल्कुल ठीक है बुखारी साहब। प्रोग्राम में वापस आते हैं एक ब्रेक के बाद। वापस आकर हम डिस्कशन को यहीं से कंटिन्यू करेंगे। हमारे साथ रहिएगा।
वेलकम बैक टू द शो। बुखारी साहब, आप जिस तरह से आप बात कर रहे हैं तो फिर तो ये ईरान के लिए गोल्डन अपॉर्चुनिटी है कि वो हल्की सी फेस सेविंग डोनाल्ड ट्रंप को दें और ये जंग खत्म हो सकती है। लेकिन ईरान अब हॉर्मुज के ऊपर भी 6 सख्त शराइत। देखिए, ये बिल्कुल आपने ठीक कहा है, ये 6 शराइत लगाने का मकसद ये है और इससे ये इजहार भी होता है और दुनिया को समझ भी आ रही है कि इट इज ईरान विच इज डिक्टेटिंग टर्म्स, नॉट अमेरिका। जस्ट सी, अमेरिका तो कह रहा है कि ये आपने हॉर्मुज खोल दे, थैंक यू वेरी मच, वी आर गोइंग बैक। ईरान कह रहा है नहीं नहीं नहीं, ये बगैर इन 6 शर्तों के नहीं होगा। अब इससे पहले कि मैं 6 शर्तों पर आऊं जो आपको मजीद ये यकीन दहानी कराएगा कि कौन इस वक्त उस जंग में फातेह कह लीजिए, लफ्ज आप जो भी मर्जी, या ये कह लीजिए कि कौन जो है तरजीही बुनियादों पर बेहतर पोजीशन में है, वो हम तय करते हैं। उसकी तरफ जाने से पहले 2-3 बातें और करना बहुत जरूरी है। एक तो जनरल डेन केन जो है, उन्होंने प्रेसिडेंट ट्रंप से कहा है कि इस जंग से आप जितनी जल्दी निकल जाएं उतना ही अमेरिका के मफाद में भी है और आपके मफाद में भी है, क्योंकि उनका ख्याल यह है कि जंग बढ़ाने का नतीजा उल्टा निकलेगा। यानी अगर ट्रंप जंग को प्रोलॉन्ग करता है तो उससे अमेरिका की मजीद तबाही होगी। ये एक अमेरिकी जनरल कह रहा है, ये किसी ईरानियन स्पोक्सपर्सन का बयान नहीं है। दूसरी तरफ ट्रंप ईरान में जमीनी फौज भेजने के मुखालिफ थे और उनका ख्याल था कि सिर्फ फिजाई कुव्वत के साथ ये जंग जीती जा सकती है। लेकिन जनरल डीन ये कह रहे हैं कि ना ही जमीनी फौज से ये जंग जीती जा सकती है, जो कि ट्रंप भी नहीं चाहते हैं, और फिजाई और नेवल कुव्वत का इस्तेमाल करके देख लिया गया है। लिहाजा ट्रंप को अब दीगर ऑप्शंस पर गौर करना चाहिए। बुखारी साहब, ये जो 6 शराइत, वो 6 बिल्कुल जी, मैं आ रहा हूँ उसके ऊपर जी, मैं उसके ऊपर आ रहा हूँ। देखिए, 6 शराइत में से 3-4 तो बिल्कुल ऐसी हैं जो एक स्टैंडिंग पोजीशन है ईरान की। पहली शर्त यह है कि अमेरिका अपना रवैया, गौर से इसको सुनना और समझना है, अमेरिका अपना रवैया ठीक करे और किसी भी सूरत में, किसी भी लहजे और जबान में इस कौम को धमकाया ना जाए। यानी धमकियों का रवैया जो है इसको बंद करें, क्योंकि ये हम समझते हैं कि ईरान की कौम की तौहीन है। जरा शराइत देखते जाइए आप। दूसरी शर्त यह है कि ईरान इसके इत्तेहादियों लेबनान, यमन, फलस्तीन, इराक पर जंग जो मुसल्लत की हुई है उसका दायमी खात्मा हो। अगेन ए वेरी सीरियस टर्म। आगे चलिए। तीसरी है कि ईरान की बहरी नाकाबंदी खत्म की जाए और ईरान के इर्द गिर्द जहां जहां अमेरिकी फौज बैठी हुई है उसका इनकला होना चाहिए, यानी उसको वहां से वापस जाना चाहिए जी। चौथी शर्त यह है कि ईरान का जंग में जो नुकसान हुआ है इसका पूरा हर्जाना दिया जाए और गैर कानूनी जो पाबंदियां आयद की गई हैं इनका फौरी तौर पर खात्मा किया जाए। ये कोई डिफीटेड मुल्क करता है इस तरह की शराइत आयद? बिल्कुल ठीक है। 5वीं शर्त यह है कि ईरानी कौम पर आयद तमाम गैर कानूनी पाबंदियां जो हैं, जो पिछले 47 बरस से जारी हैं, उनका खात्मा किया जाए और ये जो नई पाबंदियों की बकवास शुरू की गई है इनका भी खात्मा हो। और छठी, ईरान के मुंजमद असासे जो हैं, जो चुराए गए हैं या उन पर कब्जा किया गया है, उनका फिल फॉर इजरा हो। बुखारी साहब, क्या अमेरिका ये शराइत कबूल करेगा या फिर ये ना हो कि ईरान मैक्सिमलिस्ट पोजीशन लेते लेते ये गोल्डन अपॉर्चुनिटी भी हाथ से खो दे? देखिए, अगर अपॉर्चुनिटी के हाथ से खोए जाने का एहतमाल होता तो इन शराइत का लबो लहजा ये नहीं होता। ये मैं क्यों कह रहा हूँ? इन शराइत के जवाब में ट्रंप क्या कहते हैं? ट्रंप कहते हैं कि ईरान से महदूद सतह के मुज़ाकरात कर रहे हैं, दबाव की बजाय रवैया मोहतात है। लुक एट द सेम ट्रंप जो सिविलाइजेशन तबाह करने निकला था, जो ईरान को नेस्तो नाबूद करने निकला था, जो न्यूक्लियर जो इंस्टॉलेशन है उनको उसका दावेदार था कि वो सफ़े हस्ती से मिट गई हैं, जिन्होंने मिसाइल प्रोग्राम को मुकम्मल तौर पे तबाह कर दिया था, जिन्होंने कहा था हम इनकी कोई सिविलियन इंस्टॉलेशन जो है वो बाकी नहीं छोड़ेंगे। वो ये कह रहा है कि हम महदूद, यानी ये बड़ा इंपॉर्टेंट वर्ड है, महदूद सतह के मुज़ाकरात कर रहे हैं। दैट मीन्स ये मुज़ाकरात जंग खत्म करने के लिए सिर्फ इस हद तक महदूद है कि आप अपना हुर्मस खोल दें, हम कल वापस चले जाएंगे। ये एक्नॉलेजमेंट है ट्रंप की तरफ से। बिल्कुल ठीक है जी। और साथ ही वो ये भी कह रहे हैं कि ईरान के साथ
حملہ کرنا شطرنج کے کھیل کی طرح سے ہے. یعنی یہ نہیں ہے کہ امریکہ نے ڈکٹیٹ کیا اور دوسرے نے کہا یس سر، تو وہ یس سر والے معاملے کو وہ خود کہہ رہے ہیں کہ شطرنج کے کھیل کی طرح سے اتنا پیچیدہ ہے ایرانیوں سے بات کرنا. بالکل ٹھیک ہے، اور یہ ایران نے وقتاً فوقتاً ثابت کیا ہے. بالکل ٹھیک ہے. بخاری صاحب، اندرونی طور پر بھی کچھ ایسی ڈیولپمنٹس ایران کے اندر ہو رہی ہیں جو کہ شاید امریکہ کے ساتھ جنگ کے حوالے سے کیا پالیسی ایران مستقبل میں اپنائے گا اس کی طرف اشارہ کرتی ہیں. محسن رضائی صاحب کی اپوائنٹمنٹ اور پھر اچانک سے مجتبیٰ خامنہئی کے حوالے سے ایک ویڈیو کا منظر عام پر آنا، یہ کس طرف اشارہ کرتا ہے کہ کیا ایران اب مستقبل میں امریکہ کو لے کر ایک ہارڈ لائن لینے والا ہے؟ دیکھیں، پہلی بات تو یہ ہے کہ جو ان کے سپریم لیڈر ہیں ان کا لب و لہجہ، ان کی پالیسیز تو ہمیشہ سے سخت رہی ہیں. آپ کو یاد ہوگا کہ پریزیڈنٹ جو مسعود پزشکیان ہیں یا جو ایرانی وزیر خارجہ عباس عراقچی ہیں، وہ یہ کہتے رہے ہیں کہ ہماری پالیسیوں سے انہوں نے ہمیں اجازت تو دے دی ہے جی، لیکن اپنا ایکسپریشن آف جو جسے کہیے کہ اظہار مخالفت جو ہے وہ بھی انہوں نے کیا ساتھ ساتھ، لیکن انہوں نے سفارتکاری کو موقع دینے کی خاطر کچھ چیزوں پر اپنی آبزرویشن جو ہیں ظاہر کر دی، لیکن اس کے اوپر سختی سے عمل کرنے کی تاکید نہیں کی ہے. اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ جو دعوے دار تھے، آپ کو یاد ہوگا وہ جو نیتن یاہو ناجائز اولاد ہے ٹرمپ کی، اور سمیت ٹرمپ اینڈ اس کی پوری کابینہ کے کئی مرتبہ یہ دعویٰ کر چکے ہیں کہ ہم نے تو مجتبیٰ خامنہئی کو ایلیمنیٹ کر دیا ہے. یاد ہے نا آپ کو؟ بالکل. مثبت بھی کہتے رہے کہ ایسا نہیں ہے، اور اب اس ویڈیو نے تو میرے خیال سے تہلکہ مچا دیا ہوگا، خاص طور سے پبلک انٹریکشن کی بھی جو ہے وہ سپریم لیڈر کے حوالے سے باتیں کی جا رہی ہیں. بخاری صاحب، ایک اور بہت اہم معاملہ غزہ کو لے کر نیتن یاہو اور پھر پورے انفیکٹ مشرق وسطیٰ کو لے کر ہی نیتن یاہو ایک سپوائلر کا کردار آپ ہمیشہ سے کہتے رہے ہیں وہ ادا کرتا آیا ہے. اب بھی بورڈ آف پیس کی جانب سے جو ایک امن منصوبہ ہے غزہ کو لے کر، اس کو کمپلیٹلی ریجیکٹ کر دیا ہے نیتن یاہو نے. اس کو کس طرح سے دیکھتے ہیں آپ؟ دیکھیے، پہلی بات تو یہ ہے کہ نیتن یاہو اب جتنا بھی ڈینائل موڈ میں رہیں گے وہ امریکہ سے اپنی حمایت کھوتے جائیں گے، اور جو انڈیپینڈنٹ یورپ ہے، یورپین ممالک ہیں یا دوسرے امریکہ کے ممالک ہیں، کینیڈا ہے، مطلب بے پناہ جو دیگر ممالک ہیں، ان میں بھی اس کی حمایت میں پہلے ہی بہت واضح کمی آ چکی ہے. اور میں سمجھتا ہوں کہ اس کے نتیجے میں اس کو جو تھوڑی بہت جو باقی رہ گئی ہے وہ حمایت بھی اس سے بھی ہاتھ دھو لے گا. امریکہ جس میں نیتن یاہو کے مخالف بات کرنا کبھی ایک جرم تصور کیا جاتا تھا، اس امریکہ میں کہ ہر گھر میں نیتن یاہو کے خلاف بات ہو رہی ہے، ان کے پالیسی سازوں میں اس کے خلاف بات ہو رہی ہے، کانگریس میں اس کے خلاف بات ہو رہی ہے. کیا پوری قوم نے نکل کے نہیں کہا تھا کہ یہ جنگ ہماری نہیں، یہ نیتن یاہو کی جنگ ہے؟ بالکل، وہ اظہار تھا کہ وہاں نیتن یاہو کے بارے میں نفرت جو ہے وہ بڑھ رہی ہے. نہیں، میں آپ کو جانے نہیں دوں گا. ابھی آپ بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں بخاری صاحب. آپ خطے کے اندر اور پوری دنیا کے اندر ریالٹیز اب جو ہے وہ تبدیل ہوتی جا رہی ہیں، اور اسی حوالے سے ایک بہت اہم معاملہ دفاعی معاہدہ پاکستان، ترکی اور سعودی عرب کے درمیان طے پانا، اس پر ہم بریک سے واپس آ کر بات کریں گے. ہمارے ساتھ رہیے گا. ویلکم بیک ٹو دا شو. بخاری صاحب، پاکستان، ترکی اور سعودی عرب کے درمیان ایک دفاعی معاہدہ جو ہے وہ طے پایا ہے. سمجھا جا رہا تھا کہ شاید کچھ لوگ یہ قیاس رائیاں کر رہے تھے کہ یہ ایران کے خلاف ایک ایگریمنٹ ہے، مگر ایران جس طرح سے اس ایگریمنٹ کا خیر مقدم کیا ہے اور جس طرح سے کلیریفیکیشن پاکستان کی جانب سے بھی آئی، ترکی کی جانب سے بھی آئی، اس کے بعد تو یوں لگ رہا ہے کہ کسی ملک کے خلاف جاریت نہیں بلکہ دفاعی نوعیت کا یہ ایک معاہدہ ہو گیا ہے. بخاری صاحب، لیکن کیا امپلیکیشن ہوگی اس کی پورے ریجن کے لیے؟ پھر ساؤتھ ایشیا میں جیسے بھارت بیٹھا ہے تو پورے ملک، پوری دنیا کے لیے کیا اس کی امپلیکیشنز ہوں گی؟ ویسے تو سائرہ، یہ آنے والے وقت میں اس کی افادیت، اس کی وسعت، اس کی امپلیکیشنز کا پتہ چلے گا پوری دنیا کو بھی. اس وقت تو یہ کہا جا رہا ہے کہ یہ مکہ دفاعی معاہدہ جو ہے، اس کا ہرگز مقصد کسی ملک کے خلاف جارحیت نہیں ہے. یہ صرف امن اور سلامتی کو یقینی بنانے کے لیے ہے امنگ دا سگنیٹریز. فائن. لیکن ہم تھوڑا سا، اور دوسری جو بہت اہم بات آپ نے کی ہے وہ یہ ہے کہ ایران کی طرف سے جو اسماعیل بکائی کا پیغام ہے کہ ہم اس معاہدے کو ایران کے خلاف نہیں سمجھتے ہیں. یہ بہت بڑا پازیٹیو رسپانس آپ اس کو کہہ سکتے ہیں ایران کی طرف سے. اور جیسا کہ ہم نے، اگر آپ کو یاد ہو، پچھلے پروگرام میں یہ کہا تھا کہ اس معاہدے میں ایران کی شرکت جو ہے اس کے امکانات ہر روز بڑھتے جا رہے ہیں.
مجھے یوں لگتا ہے کہ ایران سے پہلے شاید ایجپٹ بھی اس کا حصہ ہوگا، قطر بھی اس کا حصہ ہوگا، اور شاید کویت بھی اس کا حصہ ہو، اس لیے کہ کویت کے ساتھ بھی پاکستان کا دفاعی معاہدہ ہو چکا ہے۔ اس سے اس اتحاد سے صرف ایک ملک کو خطرہ ہے اور اس کا نام ہے اسرائیل، اور ایک شخص کو خطرہ ہے جس کا نام ہے نیتن یاہو جی، اور اس کے بارے میں اب کوئی ابہام نہیں ہے۔ جو اسرائیل کی طرف سے رسپانس آیا ہے میں یہی کہا گیا ہے کہ یہ ہمارے لیے خطرے کی علامت ہے۔ جی، یہ ان کی انٹرپریٹیشن ہے، ابھی تک معاہدے کے ممالک نے نہیں کہا ہے، نہ کسی کی طرف سے ایسا کوئی بیان آیا ہے، لیکن ان کو یہ پتا ہے۔ چور کی داڑھی پہ اچھا، اب تنکے ایسا والی کیوں بات ہے۔ میں وہ چور کی داڑھی میں تنکا ثابت بھی کر دیتا ہوں نا۔ پہلی بات تو یہ ہے کہ ترکی کو اسرائیل اور نیتن یاہو اپنا دشمن گردانتے ہیں، اس لیے کہ اگر آپ کو یاد ہو ٹرمپ نے کہا تھا کہ ترکی جو ہے وہ تو جنگ میں ایران کی طرف حمایت میں شامل ہونے والا تھا، میں نے فون کر کے ان سے ریکویسٹ کی کہ خدا کے لیے ابھی آپ روک لیں۔ از دیٹ رائٹ؟ میں کوئی خبر تو بریک نہیں کر رہا نا۔ اس لیے ایران ترکی کو تو اپنا دشمن سمجھتا ہے۔ سعودی عرب کے ساتھ اس کی دشمنی جو ہے وہ اس لیے ہے کہ اگر آپ گریٹر اسرائیل کا نقشہ دیکھیں تو اس میں ایک خاصا بڑا حصہ سعودی عربیہ کا جو ہے اس کے اوپر بھی نیتن یاہو دعوے دار ہے۔ اور پاکستان کے بارے میں تو وہ کیا، اس کے پچھلے ماں باپ پردادے جو تھے وہ کہتے رہے کہ اسرائیل کا دشمن نمبر 1 پاکستان ہے۔ تو یہ چونکہ 3 ایسے تلخ حقائق ہیں کہ جس کے بعد یہ مان لینا اسرائیل کا کہ اسرائیل اس کو اپنے لیے خطرہ سمجھتا ہے، شاید آنے والے دنوں میں یہ اتحاد جب ایکسپینڈ کرے گا، اس اتحاد میں اگر ایران کی شرکت ہوتی ہے تو نیتن یاہو جیسا خناس جو ہے وہ اپنی اوقات دے گا، اس کے بارے میں کوئی ابہام نہیں۔ بخاری صاحب، آپ بہت آغاز سے کہتے تھے کہ خطے کے ممالک کو الٹیمیٹلی یہ ریئلائزیشن ہوگی کہ امریکہ ہیز فیلڈ ٹو پرووائڈ دیم دی سیکیورٹی، تو اب آپ کو لگتا ہے کہ یہ دفاعی معاہدہ اسی طرف اشارہ کر رہا ہے کہ اب خطے کے ممالک امریکہ پہ فردر ریلائی نہیں کریں گے؟ ایبسولوٹلی پرفیکٹ آبزرویشن۔ آلریڈی اس معاہدے کی پذیرائی میں کچھ ممالک کے، خلیجی ممالک کے بیانات آ چکے ہیں جی، اور جیسا میں نے کہا کہ اس کی ایکسپینشن کے چانسز بہت بڑے ہیں، لیکن اس کا ایک چھپا ہوا آسپیکٹ اور بھی ہے۔ اگر آپ کو یاد ہو تو پریزیڈنٹ ٹرمپ کا جنگ سے پہلے اور جنگ کے آغاز پر بھی یہی تھا، اور ایک وقت میں تو وہ جنگ بند کرنے پر اس لیے آمادہ تھے کہ اگر تمام مسلم ممالک ابراہم اکارڈ پر سائن کر دیں۔ بقول شیر افضل مروت کے ابراہم اکارڈ تو بڑھ گیا، وہ میں اس لیے کہہ رہا ہوں کہ سعودی عرب آفٹر ہیونگ بین سگنیٹری ٹو دس ڈیفینس پیکٹ، مجھے نہیں لگتا کہ اس صورت میں اسرائیل کو تسلیم کریں گے، نہ ہی اسرائیل کو یہ توقع رکھنی چاہیے۔ بالکل ٹھیک ہے۔ تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ اتحاد جو ہے یہ جتنی مرضی ماڈسٹی اختیار کر لیں آپ اس کے حوالے سے، جتنا مرضی اس کو امن کا پیامبر آپ کہہ لیں، اسرائیل نے اس کو اپنے خلاف ایک بہت بڑا محاذ گرداننا ہے۔ اس کے لیے شاید وہ ٹرمپ سے مل کے اس کی کیمپین بھی کرے، لیکن ٹرمپ ہیز ناؤ بین وار وائز، اس کو اب جنگ کا نتیجہ پتہ چل گیا ہے کہ اس شخص کے لیے جس کو میں اس کی باقاعدہ ذمہ داری سے ناجائز اولاد کہتا ہوں، اس کو یہ پتہ چل گیا ہے کہ اب امریکہ سے آؤٹ رائٹلی اس کے لیے کوئی جنگ نہیں کرے گا۔ بخاری صاحب، پاکستان اور سعودیہ کے درمیان جب دفاعی معاہدہ ہوا تھا تو اس کو بھی اسی طرح سے جو ہے وہ دیکھا جا رہا تھا کہ ایران کے اٹیک سے سعودی عرب کو بچانے کی ایک کوشش ہے۔ اب ایران دیکھ رہے ہیں کہ ڈائریکٹلی تو سعودی عرب کو اٹیک نہیں کر رہا، مگر حوثیوں کی جانب سے کانسٹنٹلی جو ہے وہ سعودی عرب کے آئل ٹینکرز پر اور سعودی عرب کے آئل تنصیبات پر جو ہے وہ حملے جاری ہیں، تو ان کو روک پائے گا ایران آپ کو لگتا ہے اس دفاعی معاہدے کے بعد؟ میں آپ سے عرض کروں، جب یہ اتحاد جو ہے یہ باقاعدہ شکل اختیار کرے گا، اس کے ڈپلومیٹک مشنز بنیں گے، ایران اور دیگر ریاستیں جو ہیں خلیج میں ان سے روابط ہوں گے، تو حوثی والا مسئلہ جو ہے وہ اتنا سنگین اور اتنا ناقابل کنٹرول نہیں ہے۔ یعنی اگر ایران اس معاہدے کا حصہ بن جائے یا ایران کے اس معاہدے کے ممالک ایران کو پرسو کریں تو حوثیوں کو لگام ڈالی جا سکتی ہے۔ مجھے اس کے بارے میں کوئی بات، بالکل حوثیز ایران کے بغیر، ایران کی سپورٹ کے بغیر آر نو بڈیز۔ تو اس لیے میں یہ سمجھتا ہوں کہ شاید حوثیز اور سعودی عرب کا جو مسئلہ ہے یہ بھی حل ہو جائے گا اسی معاہدے کے نتیجے میں۔ بالکل ٹھیک ہے بخاری صاحب، آپ سمجھتے ہیں کہ یہ دفاعی معاہدہ جو ہے وہ الٹیمیٹ کے اندر پیس انشور کرے گا۔ اسی پر پروگرام میں بریک شامل کر لیتے ہیں، واپس آ کر ہم پولیٹیکل سچویشن پر اور پی ٹی آئی جو ہے وہ بانی کی رہائی کے لیے جو تقاضا کر رہی ہے اس کے اوپر بات کریں گے، ساتھ رہیے گا۔
वेलकम बैक टू द शो। पीटीआई एक दफा फिर से बानी तक रसाई और बानी की रिहाई के लिए तकदो करती दिखाई दे रही है। जी बुखारी साहब, जो बात अब आप भी अक्सर करते रहे और फिर मुक्तदरा के हवाले से जो बात सामने आती थी वो यही आती थी कि बाहर आकर सियासी गुफ्तगू ना कर सके ना करें, तो उस हवाले से सुहेल अफरीदी साहब ने गारंटी तो दी है कि अगर अब की बार आप मुलाकात करवा देते हैं तो बाहर आकर कोई सियासी गुफ्तगू नहीं की जाएगी। आपको लगता है कि इस गारंटी पर एतबार करते हुए मुलाकातें एक दफा फिर से बहाल की जा सकती हैं? देखिए, पहली बात तो ये है कि ये वादे पहले भी किए गए थे और इन वादों की वायलेशन भी हुई थी हर दफा। अल्टीमेटली तंग आके इन मुलाकातों का सिलसिला जो है वो महदूद कर दिया गया और फिर जब उसके बावजूद भी वो बाज नहीं आए तो फिर उसको मुख्तसर से बिल्कुल ख़त्म कर दिया गया। तो ये किसका कसूर है, किसको इस मुर्दे इल्ज़ाम ठहराना चाहिए, वो मेरे ख्याल से हम छोड़ देते हैं पार्टी के ऊपर, वो पार्टी रिव्यू करे। क्योंकि जिस किस्म की धमकियों के साथ आप आके मुलाकात करना चाहते हैं कोई नहीं करवाएगा, इसीलिए अदालतें भी इस हवाले से चुप हैं। इसलिए कि जहां तक उनकी सेहत का ताल्लुक है, जो कुछ जेल में मुमकिन हो सकता है और जो कुछ हुकूमत के वसाइल के अंदर है कि बेस्ट से बेस्ट जो हॉस्पिटल है, चाहे वो पिम्स है चाहे वो दीगर हॉस्पिटल है, उनमें उनका इलाज होता भी रहा है, हुआ भी है। खुद पार्टी के लीडर्स ने बाहर आके बताया भी है कि अब उनकी सेहत की हालत जो है वो बेहतर है। यही सुहेल अफरीदी जो इस हवाले से इतने बुलंद बांग दावे कर रहे हैं, उन्होंने भी कहा है कि अब सेहत जो है उनकी बेहतर है। यही बात जो है वो सलमान अकरम राजा ने भी कही है। कहने का मतलब ये है कि अगर आप इन बातों को धमकियों की ज़बान में इस्तेमाल करेंगे तो कोई भी रियासती अदारे आपके सामने सरनगू होने के लिए तैयार नहीं होंगे। ये तजर्बा आप पहले भी कर चुके हैं। दूसरी बात ये कि 27 सितंबर की जो धमकियां दी हैं भाई ने, ये धमकियां पहले भी हर जो ऐलान उन्होंने किया था एहतजाज का, उसके साथ 25 करोड़ अवाम निकलते हैं। हर एहतजाज के साथ 25 करोड़ अवाम पूरा मुल्क जो है वो जाम कर देते हैं, लेकिन वो कहीं दिखाई नहीं देता है। वो ग्राउंड के ऊपर ऐसा कुछ नहीं होता है। सिर्फ बानी को जाके बताया जाता है ये कि जी बस पूरी कौम जो है वो आपके लिए बाहर निकला। ये 25 करोड़, वैसे तो 24 है, वो 25 बना देते हैं इसको, और उनको वो जो रोजी पिक्चर दिखाई जाती है उसकी वजह से ज्यादातर प्रॉब्लम जो है वो है। मैं रिकॉल करके बताऊंगा आपको कि चाहे वो 9 मई हो, चाहे वो कभी अडेला जेल से इमरान खान को रिहा कराने के लिए जेल तोड़ने का दावा हो, कभी इस्लामाबाद के ऊपर कब्जे का दावा हो, लाहौर पर चढ़ाई हो 2 मरतबा, मतलब बेपनाह मिसालें मैं आपको दे सकता हूँ कि जो जो वादे दावे किए गए, चाहे वो शेर अफजल मरवत थे, चाहे वो अली अमीन गंडापुर थे, चाहे अब ये सुहेल अफरीदी हैं, इनसे कोई भी वादा पूरा नहीं हो सका है। अब एक और चीज जो परेशानी का बायस है वो ये है कि अब मौसूफ जो है वो जजेस पर भी चढ़ दौड़े हैं, उनको भी धमकियां दे रहे हैं कि अगर आपने इंसाफ ना किया, यानी इंसाफ वो है जो पीटीआई को मैसर हो, इलेक्शन वो सही है जिसमें पीटीआई जीते। ये रवैया भी एक बड़ी देर से जारी है, मगर इस रवैये का नतीजा कभी नहीं निकला है आज तक। तो कहने का मतलब ये है कि बुखारी साहब, सूबों के ऊपर हमने देखा है कि किस तरह से पीटीआई जो है वो मोहसिन नकवी साहब के मौक़िफ़ से कुछ हद तक इत्तफाक करती दिखाई दी है। तो आपको नहीं लगता कि अब मुलाकात करवा कर पीटीआई को थोड़ी स्पेस देकर अपने 7 सूबों के ऊपर एटलीस्ट जो है वो एक पेज पर लेके आया जाएगा? यही बात तो मैं आपको बावर कराने की कोशिश कर रहा हूँ कि जहां कहीं थोड़ी सी स्पेस निकलने की सूरत हाल पैदा होती है, फिर सुहेल अफरीदी एंड कंपनी उसको स्पॉइल कर देते हैं, उसको तबाह बर्बाद कर देते हैं। अब जहां हम बात करते थे कि देखिए ये मोहसिन नकवी का बयान हो, या उससे पहले जो स्पीकर नेशनल असेंबली के साथ मुलाकात में ये इंदिया दिया गया कि हम मुलाकात करने के लिए तैयार हैं, अगर आप कहें तो हम अभी बैठ जाते हैं, वो सारा कुछ फिर उजाड़ दिया ना भाई अफरीदी ने। तो ये जो स्पॉइलर है, मतलब है, ये मैं नहीं कह रहा हूँ, अगर आप पार्टी के कार्डर से बात करें और जो ख़ास तौर से जो ओवरसीज़ पाकिस्तानीज़ हैं जो इस तहरीक के पीछे फंडिंग भी करते हैं, जो इस तहरीक को बाहर के ममालिक में जारी रखे हुए हैं, उनकी भी बहुत सीरियस रिजर्वेशंस हैं सुहेल अफरीदी की पॉलिसीज़ को लेके। देखिए बहुत सारी बातें जो हैं वो इस वक्त की जा सकती हैं। अभी वो साथ साथ पता नहीं किसको, जब वो ये कह रहे थे कि जिन्होंने अगवा किया था उससे पहले बानी जो है बंद थे, अब उन्हीं अगवाकारों के साथ आप एक तवील अरसे तक बातचीत करने के लिए तड़पते रहे हैं। तो ये जो कंट्राडिक्शंस हैं हर बात में, इसका जो मुझे जो इसमें परेशानी का बायस है वो ये है
کہ آپ دعوے کر کر کے ہر دفعہ مایوس ہو کے اپنے ورکرز کو کیا میسج دے رہے ہیں؟ وہ کیا سمجھیں گے کہ جو اتنے بلند بانگ دعوے کرنے کے باوجود لوگ نہیں نکلتے ہیں؟ وہ اس کو وہ ابھی دیکھیں نا، ایک اور کانفلکٹ چل نکلا ہے. جی ایک طبقہ بخاری کہہ رہا ہے صاحب، پی ٹی آئی سوری کا کہ انٹرپٹ ہم کر رہی بانی ہوں. کی رہائی کرائیں. ہاں جی جی بالکل بخاری صاحب، آپ ابھی ایک بات کر رہے طبقہ تھے کہہ رہا ہے کہ کانٹرڈکشنز کی، تو بخاری صاحب دو کانٹرڈکشنز اس حوالے سے بھی ایگزسٹ کر رہی ہیں. شفیع جان صاحب اور بات کرتے ہیں، سہیل افریدی صاحب کہتے ہیں پہلے تو میرٹ پر عدالتوں سے رہائی ہمارا موقف ہے، پھر بانی سے ملاقاتیں جو ہے وہ کروائی جائیں وہ موقف ہے. بخاری صاحب ان کا ایکچوئل آبجیکٹو ہے کیا؟ پارٹی اتنی ڈیوائیڈڈ کیوں ہے؟ کلیئرٹی کیوں نہیں ہے کہ کیا بانی تک رسائی جو ہے وہ کروائی جائے گی ان تحریکوں کے ذریعے، یا پھر بانی کی رہائی کروائی جائے گی ان تحریکوں کے ذریعے؟ پہلی بات تو یہ ہے کہ بالکل آپ نے ٹھیک کہا کہ یہ دونوں ہی صورتحال جو ہے یہ اس وقت پارٹی کے اندر بہت سیریس کانفلکٹ کا حصہ ہے. ایک طبقہ جو ہے وہ کہتا ہے ہم رسائی حاصل کریں گے عمران خان تک، اور دوسرا کہتا ہے کہ ہم وہاں سے رہا کروائیں گے، کیا جیل توڑ کے کروائیں گے. بانی تو کہتے ہیں میں انصاف عدالتوں سے لوں گا. یہی پارٹی کے ایک کاڈر جو ہے اس کی یہ خواہش بھی ہے. لیکن جس پارٹی میں اتنی ڈویژن ہوگی، اتنی گروپنگز ہوں گی، پرانے اور نیوں کے بیچ جنگ چل رہی ہے، وکلا کے دھڑوں کے بیچ جنگ چل رہی ہے، فیملی کی دو حصوں میں ڈیوائیڈڈ ہے، ایک بیگم صاحبہ ہیں، دوسری طرف بہنیں ہیں. ایک وہ طبقہ ہے جو پارٹی کے لیے جیلیں بھگت رہا ہے، ان کی سننے کے لیے کوئی تیار نہیں، چاہے وہ شاہ محمود قریشی ہوں، چاہے وہ یاسمین راشد ہوں، چاہے وہ اعجاز چودھری ہوں، چاہے وہ ہارون مامون رشید ہوں. یعنی جو لوگ پارٹی کے لیے قربانیاں دے رہے ہیں ان کا کہیں کوئی تذکرہ آپ کو نہیں ملے گا. بالکل ٹھیک یہی ہے. حال ان لوگوں کا بھی ہے. ابھی حال دیکھا کہ عمران جو پارٹی کے بہت بڑے عمران اسماعیل صاحب جو گورنر بھی رہے، وہ بھی آئے تھے، انہوں نے بھی کوشش کی. آپ نے دیکھا فواد چودھری اپنے طور پہ کوشش کر رہے ہیں، لیکن کسی کی کوئی سن نہیں رہا ہے. بالکل ٹھیک ہے بخاری یعنی صاحب، پارٹی بخاری صاحب آپ بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں کہ کوئی کسی کی سن نہیں رہا. لیڈرشپ کون لیڈ کر رہا ہے بہت ابہام موجود ہے. لیکن ایسے میں جو شفیع جان صاحب ہیں وہ کہہ رہے ہیں کہ 20 لاکھ لوگ لے کر اسلام آباد جائیں گے. تو بخاری صاحب یہ 20 لاکھ لوگ کہاں سے آئیں گے؟ کیونکہ ہم اگر ریکال کر لیں تو ایون بانی جب دھرنا دے رہے تھے 2014 میں تو اتنے لوگ تو تب نہیں نکلے تھے. اب جبکہ نہ کہ لیڈرشپ موجود ہے، نہ اس طرح کی کرزمیٹک کوئی لیڈر ہے، تو کہاں سے نکلیں گے یہ لوگ؟ کس کے کہنے پر نکلیں گے؟ اور پھر جب بات کرتے ہیں کہ پنجاب سے بھی لوگ آئیں گے، خیبر پختونخوا سے لوگوں کو لے کر آئیں گے، تو اگر کے پی کے سے بسیں بھر کر آتی بھی ہیں تو کیا انہیں اٹک پل کراس کرنے دیا بھی جائے گا؟ دیکھیے پہلی بات تو یہ کہ شفیق جان کو تو چارج شیٹ کر دینا چاہیے، اس لیے کہ وہ 20 لاکھ پر لے آئے ہیں تعداد کو. وہی میں جتنے نعرے لگ رہے ہیں وہ 25 کروڑ عوام نکلیں گے. میں کیا کروں اس کا؟ میں کیسے ریئیکٹ کروں اس کے اوپر؟ میں وہ 25 کروڑ والوں کی بات مانوں یا 20 لاکھ والوں کی مانوں؟ میں تو 1 لاکھ والوں کی ماننے کے لیے تیار نہیں ہوں، اس لیے کہ گراؤنڈ ریالٹیز ان نعروں کو، ان دعووں کو سپورٹ نہیں کر رہی ہے. اور میں یہ مشورہ دینا چاہتا ہوں پی ٹی آئی کی لیڈرشپ کو، مت کریں ایسے دعوے جو آپ گراؤنڈ پر ثابت نہیں کر سکتے، اس لیے کہ اس میں پارٹی کی لیڈرشپ کی کریڈیبلٹی سیریسلی ایٹ سٹیک آتی ہے. بالکل اور ٹھیک ہے وہ بخاری لوگ صاحب، جو شاید اسی وقت نکل آئے وہ بھی چپ کر کے بیٹھے. بالکل ٹھیک ہے بخاری صاحب. ابھی آپ نے ریفرنس دیا، آپ نے ماضی ریکال کروایا کہ چاہے 9 مئی ہو، 26 نومبر ہو، ابھی ریسنٹ پاسٹ میں ہم دیکھیں 5 اگست کو جو ہے وہ کال دی تھی، لیکن کچھ اس طرح سے لوگ نکلے نہیں ہیں، اس طرح سے ورکرز نکلے نہیں ہیں. تو کیا ڈیفرنٹ پی ٹی آئی کرے گی اس دفعہ کہ لوگ واقعی 20 لاکھ کی تعداد میں، یا چلیں اس کے کچھ آگے پیچھے نکل آئیں؟ کوئکلی آنسر دیجیے گا. جی میں نے جیسا آپ سے کہا کہ نہ ہی تو یہ ماضی میں ثابت کر سکی ہے پی ٹی آئی، نہ ہی اس مرتبہ کر سکے گی، اس لیے کہ جن لوگوں نے ان کی خاطر ماریں کھائی ہیں، جو لوگ ان کی خاطر جیلیں بھگت رہے ہیں، اس لیڈرشپ نے پلٹ کے نہیں دیکھا ان کی طرف. اس لیے جو جینوئن ورکر ہے، جو اس طرح کے احتجاج میں ایک سین کریٹ کر سکتا ہے، وہ تو ان کی بات سننے کے لیے تیار نہیں ہے. کیونکہ ایک تو یہ کہ جو اس وقت پارٹی پر مسلط ہے ان کا ان ورکر سے کوئی تعلق ہی نہیں ہے، کوئی کنیکٹ ہی نہیں ہے. بالکل ٹھیک ہے، بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں بخاری صاحب کہ نہ ہی اس طرح سے ورکر کنیکٹڈ ہے، تو ایسے میں 20 لاکھ لوگ کیسے نکلیں گے؟ اس سوال کے ساتھ آج کے پروگرام سے دیجیے اجازت. آپ سے ملاقات ہوگی انشاءاللہ کل. اللہ حافظ.